वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के FBI में इस्लाहात की थर्ड पार्टी वैलिडेशन के लिए आलमी शोहरत याफ्ता कंपनियों की खदमात हासिल करने की हिदायत। फेसलेस कस्टम्स असेसमेंट सिस्टम की हालिया कारकर्दगी पर इजहार इत्मीनान। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत FBI के उमूर से मुतालिक जायज़ा इजलास। वज़ीर आज़म का मार्का हक़ की तारीख साज फतह याबी के बाद इदारों में पायदार इस्लाहात से मुल्क को मुस्तहकम आलमी मईशत बनाने के अज़्म का इयादा। आम सार्फिन के लिए आसान डिजिटल टैक्स रिटर्न का निज़ाम जल्द नाफिजुल अमल किया जाएगा। पाकिस्तान रेवेन्यू ऑटोमेशन लिमिटेड में इस्लाहात का अमल तेज़ी से जारी है। FBI हुक्काम के इजलास को ब्रीफिंग। टैक्स निज़ाम को मौसर बनाना और इस्लाहात कौमी सलामती का तकाजा है। पायदार तरक्की के लिए पॉलिसियों का तसलसल ज़रूरी है। तरक्याती बजट की ज़रूरियात पूरी करने के लिए वसाइल की दस्तयाबी यकीनी बनानी है। PSDP में वफाकी नौइयत के मनसूबे शामिल करने के लिए सूबों का ताउन दरकार है। वफाक और सूबों को मिलकर अपनी तरजीहात का तयन करना है। वफाकी वज़ीर अहसन इकबाल का इस्लामाबाद में सालाना मनसूबाबंदी राबता कमेटी से खिताब। भारत के नापाक अज़ाइम बेनकाब करने का मिशन। वज़ीर आज़म की हिदायत पर आला सतह के सिविल जमाती वफ़द अहम ममालिक के दौरे के लिए रवाना। सफारती टीम के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द न्यूयॉर्क, वाशिंगटन DC, लंदन और ब्रसल्स का दौरा करेगा। एक और वफ़द की क़यादत वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी सैयद तारिक फ़ातमी करेंगे। दौरों का मकसद हालिया भारतीय जारहियत पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ को आलमी सतह पर उजागर करना है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का भारतीय क़यादत और वज़ारत ख़ारजा के बयानात पर रद्द अमल। दुनिया भारत की पाकिस्तान में दहशतगर्दी और जारहाना रवैये से बाखूबी आगाह है। भारत के हालिया इक़दामात उसके जंगी जुनून को ज़ाहिर करते हैं। पाकिस्तान अमन और तामीरी मुज़ाकरात के लिए पुरअज़्म है। कश्मीर का तनाज़ा इलाकाई अमन व सलामती के लिए ख़तरा है। पाकिस्तान सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक तनाज़ा कश्मीर का हल चाहता है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। ऑपरेशन सिंदूर के नुकसानात पर भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान का बयान। भारत भर में तूफान बरपा। भारतीय सियासतदानों का पार्लियामेंट का इजलास बुलाने का मुतालबा। मोदी हुकूमत पर मुल्क को गुमराह करने का इल्ज़ाम। ऑपरेशन सिंदूर और उसके बाद के हालात पर आवाम से दरोग गोई बंद की जाए। मोदी हुकूमत ने आवाम से हक़ाइक़ छुपाए, कांग्रेस का इल्ज़ाम। पाकिस्तान ने भारत को हर महाज पर शिकस्त दी। आलमी माहिरीन भी भारत की शिकस्त पर बोल पड़े। पाकिस्तान को कमतर समझने की गलती भारत को बहुत महंगी पड़ी। पाकिस्तान चीन की हिमायत से नाकाबिल शिकस्त बन चुका। पाकिस्तान की फतह का भारत की अंदरूनी सियासत पर गहरा असर पड़ेगा। फ्रांसीसी तज्ज़ियाकार। कांग्रेस रहनुमा के मोदी से कड़े सवालात। मोदी के झूठे दावों को आड़े हाथों लिया। मोदी का पैगाम है कि रेपिस्ट पार्लियामेंट के अंदर और मुतासरीन जेल के अंदर भेजे जाएंगे। मणिपुर में औरतों के रेप हुए तो FIR भी दर्ज नहीं की गई और जब वहां के गवर्नर ने शिकायत की तो उसी को निकाल दिया। बिहार में जो हो रहा है वो किसी से ढका छुपा नहीं, लेकिन मोदी खामोश है। तर्जुमान इंडियन नेशनल कांग्रेस डॉक्टर शमा मोहम्मद। मोदी की सिंदूर सियासत। हिंदू ख़वातीन का मजहबी जज्बात पर सियासत करने की मज़मूम कोशिश। हिंदू ख़वातीन ने मजहबी जज्बात से खेलने की शर्मनाक कोशिश को मुस्तरद कर दिया। मोदी ने साबित कर दिया कि उसे न मजहब की समझ है, न रिवाज की और न ही इंसानी एहसासात की। सिंदूर बिकता नहीं और ना ही बांटा जाता है। जिनके घर तुम सिंदूर भेजोगे वो चप्पल से मुंह लाल कर देंगी। भारतीय खातून। मोदी सरकार की सरपरस्ती में आसाम में मावराए अदालत कत्ल का खतरनाक रुझान। मुसलमानों का मावराए अदालत कत्ल इंतहा पसंद हिंदुत्व सोच का अक्कास। इंतहा पसंद जमात भारतीय जनता पार्टी के इक़्तिदार में आने के बाद आसाम में अक़लियतों के मावराए कत्ल के वाक़यात बढ़े। मावराए अदालत कत्ल को बाज़ हल्कों की हिमायत हासिल। पुलिस ज़्यादातर कार्रवाइयों में अक़लियतों को निशाना बनाती है। हिंदुत्व वॉच की रिपोर्ट। पॉलिसी सतह पर SIFC की काविश समराल। सालाना बुनियाद पर गैर मुल्की कंपनियों के नफ़े की रकम की वापसी में 115% का नुमाया इजाफा। गैर मुल्की सरमायाकार कंपनियों के नफ़े की रकम 100% तक वापस ले जाने का इख्तियार हासिल। रवा माली साल के पहले 10 महीनों में गैर मुल्की कंपनियों की $1.8 अरब के नफ़े की रकम वापस। कामयाब सरमायाकारी का इंडिया। स्टेट बैंक। नफ़ा की रकम वापसी में तेज़ी। IMF प्रोग्राम और जामे माशी पॉलिसी का बायस मुमकिन हुई। माशी माहिरीन। हुकूमत की कामयाब माशी पॉलिसियों के समरात। कारोबारी हफ्ते के आगाज़ पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेज़ी का रुझान। 100 इंडेक्स में 700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,20,400 तक पहुँच गया।
روزگار کی فراہمی حکومتی ترجیحات میں شامل، آئی ٹی کا شعبہ نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی کے حوالے سے اہمیت کا حامل، وزارت آئی ٹی نوجوانوں کو مختلف ڈیجیٹل مہارتوں کی تربیت فراہم کر رہی ہے۔ پاکستان کا شمار سائبر سیکیورٹی سے متعلق مؤثر اقدامات کرنے والے سر فہرست ممالک میں ہوتا ہے۔ وفاقی وزیر آئی ٹی شہزہ فاطمہ خواجہ کا اسلام آباد میں پاکستان گیم ڈیولپرز کانفرنس سے خطاب۔ مسلم لیگ نون نے ملک کی دفاع مضبوط بنایا، ایٹمی دھماکے کیے اور ملک کو میزائل ٹیکنالوجی دی، چین کے ساتھ مل کر JF-17 تھنڈر طیارے بنائے۔ گزشتہ حکومت نے معیشت کو بہت نقصان پہنچایا، آج ملک بہتری کی جانب گامزن ہے، معیشت مضبوط ہو رہی ہے، لوگ کام کو ہی ووٹ دیتے ہیں۔ قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف سے MD اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن افضال بھٹی کی ملاقات، اوورسیز پاکستانی کمیشنز پنجاب کو فعال اور متحرک بنانے کے لیے اقدامات پر اتفاق۔ اوورسیز پاکستانی وطن عزیز کا سرمایہ ہے، بیرون ملک پاکستانیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی کا اجلاس، صوبے میں بجلی کی ترسیل و تقسیم کا تفصیلی جائزہ، سرفراز بگٹی کا شکایات کے ازالے کے لیے شکایتی نظام مؤثر بنانے پر زور، بجلی کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے اور ترسیلی نظام میں خامیوں کو دور کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے کی ہدایت، موسم گرما میں بجلی کی غیر ضروری بندش پر قابو پانے پر زور۔ پنجاب اسمبلی کے حلقہ PP-52 سیالکوٹ کا ضمنی انتخاب، مسلم لیگ نون کی امیدوار ہنا ارشد وڑائچ نے بڑی لیڈ کے ساتھ میدان مار لیا۔ غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق ہنا ارشد وڑائچ نے 78,419 ووٹ حاصل کیے۔ شاندار کامیابی پر وزیر اعظم شہباز شریف، قائد محمد نواز شریف اور مریم نواز کی ہنا ارشد وڑائچ کو مبارکباد۔ مسلم لیگ نون پر اعتماد کے اظہار پر سیالکوٹ کے عوام کا بھرپور شکریہ۔ عوام کو یقین ہے کہ ملک کو بحران سے صرف مسلم لیگ نون ہی نکال سکتی ہے۔ سبڑیال میں عوام نے 28 مئی اور 10 مئی والوں کو ووٹ دیا، 9 مئی والوں کو مسترد کیا۔ محمد شہباز شریف نے ملک و قوم کا ہر محاذ پر ساتھ دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے عوامی فلاح و بہبود کے کام کیے تو ووٹ بھی مریم نواز کو ہی ملے گا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب۔ عوام نے فتنہ فساد کا بیانیہ مسترد کر دیا ہے، مریم نواز کی خدمت کی سیاست کو ووٹ ملا۔ رونا دھونا PTI والوں کا وتیرہ ہے، دھاندلی کا الزام لگانے والوں کے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ PTI والے آج بھی اداروں کے خلاف سیاست میں مصروف ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس۔ اولیاء اکرام کا دین اسلام کی ترویج و اشاعت میں بڑا کردار ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں اسلام کی تعلیمات پھیلانے میں جو کردار حضرت میاں شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے ادا کیا، رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ شرک پور کی دھرتی کا یہ ایک بڑا اعزاز ہے کہ دنیا اسے میاں شیر محمد شرک پوری کے نام سے یاد کرتی ہے۔ وفاقی وزیر قومی غذائی تحفظ اور تحقیق رانا تنویر حسین۔ بحریہ ٹاؤن کی غیر منقولہ جائیدادوں کا نیلام عام، ڈیفالٹ شدہ رقوم کی وصولی کے لیے نیلامی 12 جون صبح 11 بجے نیب ریجنل آفس نزد لال مسجد اسلام آباد میں ہوگی۔ نیلامی کے لیے بحریہ ٹاؤن کارپوریٹ آفس فیز 2 راولپنڈی، رویش مارکی، بحریہ گارڈن سٹی گولف کورس اسلام آباد، سفاری کلب بحریہ ٹاؤن راولپنڈی شامل۔ خریداری میں دلچسپی لینے والے کے لیے نیلامی سے 2 روز قبل ریجنل نیب آفس اسلام آباد میں بریفنگ کا اہتمام۔ FIA گجرانوالہ زون کی بڑی کارروائی، چھاپہ مار کارروائیوں میں 2 ملزمان گرفتار۔ ملزم باسط نے 15 لاکھ روپے لے کر شہری کو اسپین بھیجنے کی بجائے مالدیپ بھجوا دیا۔ ملزم محمد عمیر نے شہری کو غیر قانونی طور پر روس بھجوانے کے لیے 28 لاکھ روپے سے زائد وصول کیے۔ شہری کو بیرون ملک بھجوانے میں ناکام رہا، بھاری رقم وصول کرنے کے بعد روپوش ہو گیا۔ نہتے فلسطینیوں کا قتل عام جاری، غزہ میں امدادی مرکز پر اسرائیلی فوج کی فائرنگ، 54 فلسطینی شہید، 250 زخمی۔ امداد کی تقسیم کا نیا نظام فلسطینیوں کے لیے موت کا جال ہے۔ امداد کی آڑ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، غزہ حکومت۔ اسرائیلی حکومت کی طرف سے عرب ممالک کے وزرائے خارجہ کو مقبوضہ مغربی کنارے جانے سے روکنے پر سعودی عرب کی مذمت، آزاد فلسطینی ریاست کے قیام اور 2 ریاستی حل پر زور۔ اسرائیل کا رام اللہ اجلاس کو روکنا انتہا پسندی کا ثبوت ہے، سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان۔
امریکی ریاست کولوراڈو کے شہر بولڈر میں اسرائیل کی حمایت میں نکالی گئی ریلی پر حملہ، 6 افراد زخمی، حملہ آور 45 سالہ شخص گرفتار، فلسطین کی آزادی کے حق میں نعرے، حملے میں آگ اگلنے والی بندوق کا استعمال کیا گیا، پولیس۔ بنگلہ دیش میں نئے کرنسی نوٹوں سے شیخ مجیب الرحمان کی تصویر ہٹا دی گئی، نئے ڈیزائن کے نوٹوں میں بنگال کے قحط پر بنائے گئے معروف فن پارے شامل، آئندہ نوٹوں پر کسی بھی انسانی شخصیت کی تصویر شامل نہیں کی جائے گی، تاریخی مقامات اور ثقافتی ورثے کی تصاویر شامل کی جائیں گی، ترجمان بنگلہ دیشی مرکزی میں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر مویشی منڈیوں میں جانوروں کی خریداری عروج پر، مختلف رنگ و نسل کے خوبصورت جانور خریداروں کی توجہ کا مرکز، من پسند جانور خریدنے کے لیے بھاؤ تاؤ، بچوں کا ذوق و شوق نیت نہیں۔ اسلام آباد میں غذائیت میں بہتری کے لیے عالمی اتحاد کے زیر اہتمام ڈیٹا ویلیڈیشن ورکشاپ کا انعقاد، زراعت، صحت، ماحولیات اور تجارت کے شعبوں سے تعلق رکھنے والے ماہرین کی شرکت، خوراک کی فراہمی اور درپیش چیلنجز کے حوالے سے تجاویز پر غور، شرکاء کا اسٹیک ہولڈرز کی آراء کی روشنی میں قابل عمل منصوبوں پر عمل درآمد پر زور۔ شمالی علاقہ جات کا ہر علاقہ اپنی خوبصورتی میں بے مثال، کاغان اور نارنگ کے برف پوش پہاڑ، سرسبز میدان اور بہتے جھرنے، قدرت کا عظیم تحفہ، برف پوش پہاڑوں پر اڑتے بادل اور گلیشیئرز کے دلکش مناظر، ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کی توجہ کا مرکز، گرمی کے ستائے شہریوں نے سیاحتی مقامات جھلکڑ، بیسر، لولوسر جھیل کا رخ کر لیا۔ چھوٹی اور بڑی سکرین پر یکساں مقبول ورسٹائل اداکار رفیع خاور المعروف ننا کو ہم سے بچھڑے 39 برس بیت گئے۔ کریئر کا آغاز 1964 میں ریڈیو پاکستان سے کیا اور 1 سال بعد فلمی دنیا میں قدم رکھا۔ پردے میں رہنے دو، سالہ صاحب، نوکر، دبئی چلو سمیت متعدد کامیاب فلمیں کی۔ پروگرام الف نون میں ان کی کمال احمد رضوی کے ساتھ جوڑی بہت مشہور ہوئی۔